किसी का घर छोटा होता है, किसी का घर बहुत बड़ा होता है, किसी के घर में बड़ी खुशहाली होती है, किसी के घर में बरकत नहीं होती, किसी की तनख्वाह बड़ी लंबी चली जाती है और किसी की तनख्वाह बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है। ये सब अल्लाह पाक की तरफ से होता है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। आज की वीडियो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी आपके साथ शेयर करूं। इसके ऊपर जो है बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं ताकि आप तक एक बेहतरीन वीडियो जाए और आप उसको अपनी ज़िंदगी में जब फॉलो करें तो आपको भी वो सुकून, वो रहमत और वो बरकतें मिलें। क्योंकि ये चीज़ें जो हैं आपके घर में रिज़्क़, सुकून और रहमत को अट्रैक्ट कर रही होती हैं, जो आदतें आपके साथ शेयर की जाएंगी। हमने हमेशा देखा है जब हमारे पास मोबाइल फ़ोन नहीं होते थे, स्क्रॉलिंग नहीं करते थे बैठ के और आराम से वक्त पे इशा की नमाज़ पढ़ी, अपनी छोटी सी रूटीन की और सो गए, तो वक्त पे सुबह आँख खुलती थी और फजर की नमाज़ की पाबंदी पूरे घर की हो रही होती थी। सुबह के वक्त बरकत का वक्त होता है, फजर की नमाज से दिन की खुशहाली के साथ स्टार्ट होता है। तो आप सल्लल्लाहु का यहाँ पे फरमान भी मैं ऐड करती चलूँ कि मेरी उम्मत के लिए सुबह वाले वक्त में बड़ी बरकत रखी गई है। एक और जगह है कि रिज़्क़ की तलाश और हलाल कमाई के लिए सुबह सवेरे चले जाया करो, इस वक्त कामों में बरकत और कुशादगी होती है। कितने सारे इशारे दिए जाते हैं हमें, बात वही होती है हम अपनी नॉलेज नहीं बढ़ाते। बात ये होती है कि हम डिप्रेशन में जाते हैं, हम जो है ना साइकेट्रिस्ट के पास जाते हैं, हमें मेडिसिन चाहिए होती है। हमारी मेडिसिन तो ये सारी की सारी इन किताबों में, इन अहकाम में, इन आप सल्लल्लाहु के फरमान में, इस कुरान पाक में मौजूद है। बात वही है कि तवज्जो की बात होती है। तो बस मेरी वीडियो का मकसद ये होता है कि सुन्नत के मुताबिक कुछ चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में फ़ॉलो करें, क्योंकि सुन्नत ने हमें पूरी की पूरी ज़िंदगी को कैसे गुजारने का तरीका है सारा बता दिया है। तो उस चीज़ को जब हम फॉलो करते हैं तो हमारे घर में खुद ब खुद ये सारी चीज़ें पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। तो घर में सूरह बकरा की तिलावत का जो है एहतमाम ज़रूर किया करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह पर इरशाद फरमाया कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए वहाँ से शयातीन दूर हो जाते हैं और रहमत बरसती है। ये सारी चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी का इम्पॉर्टेंट पार्ट होना चाहिए। कैसे नहीं रिज़्क़ में बरकत होगी, कैसे घर में सुकून नहीं आएगा, कैसे खुद ब खुद आपके घर की तरफ जो है रहमत की अट्रैक्शन नहीं होगी। वक्त के साथ साथ सारी चीज़ों को स्लोली जब आप ऐड करती जाएंगी, आपको लगेगा वाकई आपकी ज़िंदगी में बड़ा सुकून आ चुका है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है आजकल जो है जिस तरह से रिज़्क़ को खाना और बस जी उठ के चले जाना, ना जहन में ये रखना कि इसके ऊपर मुझे बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, ना जहन में ये रखना जो नेमत अल्लाह पाक ने मुझे दी है उस पर मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ये छोटी सी आदत जो है ना आपके घर की बरकतों को मल्टीप्लाई कर देती है। अल्लाह पाक को बड़ा पसंद है कि उसकी दी हुई नेमतों का शुक्र अदा किया जाए और उसके ऊपर बार बार स्टार्ट करने से पहले बिस्मिल्लाह भी पढ़ी जाए। हमारे यहाँ याद है आपको जब हमारे यहाँ ग्रॉसरियाँ आती थी तो आटे का बॉक्स जो है उसमें आटा डालता, बिस्मिल्लाह की आवाज़ें आती थी, चावल बॉक्स में चावल डलता, बिस्मिल्लाह की आवाज़ आती, चूल्हा जलता, बिस्मिल्लाह की आवाज़ें आती थी। ये वो वाली आवाज़ें हैं जो आहिस्ता आहिस्ता जो है ख़त्म होती जा रही। तो इस आवाज़ों को दोबारा बेदार करें अपने घरों में ताकि आपकी बच्चियाँ, बहनें ये चीज़ें सुने तो वो अपनी आगे आने वाली ज़िंदगी में ना उस चीज़ को ऐड करना शुरू कर लें। यकीन करें उनकी इस बिस्मिल्लाह से क्या बरकतें उनके घर में आएंगी, अंदाज़ा नहीं हो रहा होता आपको, लेकिन होता सब कुछ है। क्यों? वो सुकून आपको फील हो रहा होता है, आपके चेहरे पे जो सुकून होता है उन सारी चीज़ों से आपके घर का पूरा माहौल डिफरेंट होता है। तो ये सारी चीज़ें, आदतें क्यों ख़त्म होती जा रही हैं हमारी। अब आ जाती है यहाँ पे घर की सफाई। सिर्फ नीटनेस नहीं, बरकत को अट्रैक्ट करने का ये एक तरीका है। जब सफाई निस्फ ईमान है तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें शामिल हो जाती हैं। इसमें सिर्फ आपके कपड़े और आपके जूते नहीं शामिल हैं, इसमें आपके रहन सहन का सारा अमल शामिल है। छोटी छोटी जगहों पे सफाइयाँ करना, छोटे छोटे कॉर्नर्स को खुद चेक करते रहना, उनको साफ़ करना, नीट करना, क्लीन करना, अपना टाइम फजूल ज़ाया करने के बजाय आप एक काम कर रहे हैं, कुकिंग कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप जो अपनी छोटी छोटी क्लीनिंग किया करें, तो इससे भी आपके घर में बरकत आती है। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी, सदक़े को रूटीन का हिस्सा ज़रूर बनाएं। नहीं देना बड़े बड़े बकरे सदक़ों में, नहीं दें मुर्गियाँ सदक़ों में। 10 रुपये का सदका तो आप दे सकते हो, कुछ ना कुछ आप निकालें खैर के लिए, बरकत के लिए, तामीर के लिए, किसी भी चीज़ के लिए आपको दिली सुकून मिलेगा।
ریممبر، صدقہ مشکلات کو دور کرتا ہے۔ یہاں پہ ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی بتاتی چلوں کہ صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، بلکہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے اللہ پاک۔ تو پھر ہمارے پاس جب یہ راستہ ہے تو جیسے ہی آپ کے پاس جو ہے کچھ چیزوں میں کمیاں ہونا شروع ہو جائیں نا، تو آپ صدقے کی طرف چلے جایا کریں، خود بخود برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیونکہ اس سے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ رہ رہے ہیں، جن کے وسائل نہیں ہیں، وہ کس طرح سے اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں، اور کس طرح ان کی زندگیوں میں جب یہ سب چیزوں میں کمیاں ہوتی ہیں تو ان کے اوپر کتنا مشکل وقت آتا ہے۔ تو یہ اللہ پاک کی طرف سے آپ کو سائن ہوتا ہے، تو اس لیے مدد کرنے میں آگے آگے رہا کریں۔ ذکر و استغفار کا اہتمام آپ کو اپنی زندگی میں ضرور رکھنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ بتاتی چلوں، ایک جگہ اور میں نے پڑھا تھا کہ صدقہ جو ہے نا وہ چھپا کر دیا جائے، صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ تو دکھا دکھا کر، بنا بنا کر، کسی پہ احسان جتا کر، کیونکہ آپ کو اللہ جو رزق دے رہا ہے وہ آپ کو ہی دے رہا ہے نا، دکھا دکھا کے کوئی مل رہا ہے آپ کو۔ تو آپ سے اگر کسی کی مدد ہو رہی ہے، وہ کیوں دکھ دکھ کے ہو رہی ہے، اس کو چھپا کر دیں تاکہ اللہ پاک کا غصہ اس میں ٹھنڈا ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سے ہمیشہ میں کہتی ہوں ذکر و استغفار کا اہتمام ضرور کریں۔ 100 ٹائم آپ اپنی روٹین بنا لیں تو آپ کے دل کو ہلکا کرتا ہے اور آپ کے رزق میں خوشحالی بھی آتی ہے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہاں پہ آتی ہے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک، جس میں پتہ نہیں کیوں بہت کمیاں آتی جا رہی ہیں۔ بد اخلاقی اتنی عروج پہ جاتی جا رہی ہے، بد اخلاقی کو کانفیڈنس سمجھا جاتا ہے، مجھے تو یہ محسوس ہوتا ہے۔ کسی سے بدتمیزی کرنے کو کانفیڈنس سمجھا جاتا ہے، چھوٹا بڑے کو جواب دے رہا ہے تو یہ کہا جاتا ہے ماشاءاللہ کتنا زبردست، کتنا امپروو کیا ہے، بچے میں کتنا کانفیڈنس ہے، بڑے سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہا ہے۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہم پوری نسلوں کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز یہی ہوتی ہے کہ جہاں بڑوں کی عزت ہو، اخلاق ہو، آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہو، وہاں برکتیں خود بخود چل کر آتی ہیں۔ آپ یہ دیکھیں نا، برکت کے لیے ایک پوری زندگی آپ کی اس کے ارد گرد گھوم رہی ہے، کس کس چیز سے آپ کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہی تو ہوتی ہیں جو ہماری زندگیوں سے برکت ختم کر رہی ہیں، کیونکہ ہم ان ساری چیزوں کو اپنی لائف میں لے کے اب چل نہیں رہے، اسی لیے ہمارا رونا دھونا ہوتا ہے۔ اکثر ویڈیوز دیکھتی ہوں، تھمب نیل پہ لکھا ہوتا ہے 20 دن پہلے ہی ہماری جو ہے نا گروسری ختم ہو گئی۔ ٹھیک ہے، 20 دن پہلے جو گروسری ختم ہو رہی ہے تو اس کے لیے کیا کریں؟ گروسری کو ایسے ایسے سیو کریں، گروسری کو ایسے ایسے سنبھالیں۔ نہیں بھائی، اصل چیز تو یہ جن سے ہم دور ہو چکے ہیں، اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ نیکسٹ چیز یہاں پہ سب سے آتی ہے مہمان نوازی کا خیال۔ رے یار، اس پہ تو ایسا لگتا ہے جیسے منہ بننے لگ گئے ہیں لوگوں کے۔ مہمان جو ہے نا، پہلے پتہ ہے آپ کو جب یہ سوشل میڈیا نہیں ہوتا تھا تو لوگ جاتے تھے ایک دوسرے کے گھر، کھٹکھٹایا، کھولا، سامنے مہمان کھڑا ہے۔ اب تو اطلاع دی جاتی ہے اور اطلاع کے بعد دوسری اطلاع ان کو یہ دی جاتی ہے ہم بڑے مصروف ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہو گئی ہے اخلاقاً کہ اطلاع ہو گئی ہے، ہر کوئی آج کل واقعی مصروف ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ جھوٹ بڑا شامل ہو چکا ہے۔ تو اس چیز کو جو ہے نا ہم نے ہٹا دیا ہے، کیونکہ مہمان جو ہے نا رزق کا سبب ہوتا ہے، ان کا اکرام گھر کی برکت کو ڈبل کر دیتا ہے۔ ان پہ خرچ کرنے سے آپ کا دسترخوان خود وسیع ہوتا ہے، آپ کو محسوس نہیں ہوتا۔ آپ عام روٹین میں ایک طرح کا کھانا بنا رہے ہیں، مہمان آتا ہے، قدرتی طور پہ آپ کے وہ انتظام نہیں ہوتے، لیکن آپ کے دسترخوان کے اوپر بڑے اللہ پاک برکتیں ڈالتا ہے، بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، ان کے اکرام میں کتنا کمال ہو جاتا ہے۔ تو کھل کے اپنے مہمانوں کا اکرام کیا کریں، عزت دیا کریں۔ یہ عزت دینا، یہ اکرام کرنا مہمانوں کا، ان کا خیال رکھنا، ان کا ادب کرنا، یہ سب کا سب آپ کے زندگی کے ارد گرد گھومتا رہے گا، اسی سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ کہ پیسے بچا بچا کے استعمال کرنے سے فائدہ نہیں ہونا ہے، تھوڑا خرچ کرنے کی عادت ڈالنی پڑے گی آپ کو۔ نیکسٹ آ جاتے ہیں ہر کام بسم اللہ سے ضرور شروع کریں۔ میں نے ابھی پہلے بھی کہا ہے، جو پورے دن کو برکت سے بھر دیتی ہے۔ حدیث کا حوالہ ہے، جس کام کی شروعات بسم اللہ سے نہ ہو اس میں برکت نہیں ہوتی۔ تو زندگی میں عادتوں کو ایڈ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ ان عادتوں کو اپنی ڈیلی لائف میں شامل کریں گی تو آپ خود بخود محسوس کریں گی کہ واقعی میری زندگی میں یہ سب چیزیں کہاں سے واپس آنا شروع ہوئی ہیں۔ آپ کے گھر میں صرف رزق ہی نہیں، سکون، رحمت بھی بڑھنا شروع ہوگی، اور آپ کو محسوس ہوگا کہ برکت خود چل چل کر آپ کے گھر تک آ رہی ہے۔ برکت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد تھا، مجھے بڑا اچھا لگا تھا یہ، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جو کچھ دیتا ہے
اس سے ان کی آزمائش کرتا ہے. اگر وہ اپنی قسمت پر راضی ہو جائیں تو ان کی روزی میں برکت عطا فرماتا ہے، اور اگر وہ راضی نہ ہوں تو ان کی روزی وسیع نہیں کرتا. تو پھر معلومات رکھیں، دین کی معلومات آپ کو بہت فائدہ دے گی. اس کے ساتھ ساتھ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ایک یہاں پہ فرمان آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی تھوڑی سی روزی پہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ اس کے لیے تھوڑے سے عمل سے راضی ہو جاتا ہے. خود بھی تو سوچیں ہم کتنا بڑا عمل کر رہے ہوتے ہیں پورا دن، کتنی بڑی عبادتیں کر رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ آپ کا ایک شکر کا طریقہ یہ آتا ہے، جو اللہ پاک نے جو آپ کو دیا اس کے اوپر اگر آپ راضی ہو رہے ہیں تو آپ کے بھی چھوٹے چھوٹے عمل سے اللہ پاک راضی ہو رہے ہیں. تو جی یہاں پہ ہماری کلیننگ چل رہی تھی. سنڈے کے دن چھوٹی چھوٹی ڈیپ کلیننگ میں لازمی طور پہ کرتی ہوں. آمنہ کا آف ہوتا ہے تو میں کہتی ہوں چلو میں اپنے چھوٹے چھوٹے کام خود ہی کر لوں. ساتھ میں تھوڑی بہت کوکنگ کی تھی، ایزی پیزی کوکنگ تھی، وہ بھی ساتھ میں ایڈ کی تھی. آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں. لاسٹ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو بہت پسند آئی تھی. جاتے جاتے پیاری مریم، جن کا کہ ابھی لاسٹ 3 دن پہلے شہید ہوئی ہیں، ایسی خواتین کو اسلام میں شہادت کا رتبہ دیا جاتا ہے. اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے گھر والوں کو اللہ پاک صبر جمیل عطا فرمائے. ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور دے مجھے اجازت. ملتی ہوں میں آپ کے ساتھ کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.